बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। रूटीन लाइफ से जुड़े प्रॉब्लम्स और इस्लामी तालीमात की रोशनी में उनके बेहतरीन हल तजवीज़ करने वाले चैनल पर आपको खुश आमदीद। हमेशा की तरह सबसे पहले आपसे दरख्वास्त करेंगे कि आप सब्सक्राइबर बटन पर क्लिक करके हमें सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आप तक हमारी तमाम वीडियोस बाकायदगी से पहुंचती रहें। ख़वातीन व हज़रात, आज हम आपके साथ एक ऐसा इन्वेस्टमेंट का राज शेयर करने लगे हैं जो निहायत आजमूदा है और जितने लोगों ने भी इस पर अमल किया है उनको फायदा ही फायदा हुआ है और मालो दौलत की फरावानी मिली है। सिर्फ 3 रुपए की इन्वेस्टमेंट अगर आप आज करें तो इंशाअल्लाह तालाहुल अजीज आपको 3 लाख रुपए तक मुनाफा कुछ अरसे में मिल सकता है। जी हाँ ख़वातीन व हज़रात, ये आपने बिल्कुल दुरुस्त सुना है। हमारे वो तमाम बहन भाई जो गुर्बत और तंगदस्ती से परेशान हैं और अपने माली वसाइल में इजाफा चाहते हैं, अगर वो ये इस प्रैक्टिस पर अमल करें, सिर्फ 3 रुपए की इन्वेस्टमेंट कर दें, तो ये वादा किया जाता है, और ये मेरा वादा नहीं है, किसी इंसान का वादा नहीं है, ये रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादा किया हुआ है कि अल्लाह ताला उस शख्स को कई हजार गुना ज्यादा अता फरमाएगा। दोस्तों, ये प्रैक्टिस है सदका करने की। हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदका करने में 5 खूबियां हैं। पहली, सदका देने वाले के माल में ज्यादती होती है, फरावानी आती है, वुसअत और बरकत मिलती है। दूसरी, सदका हर मर्ज की दवा है। तीसरी खूबी सदका में यह है कि सदका देने वालों से अल्लाह पाक आफतों को दूर कर देता है। सदका की चौथी खूबी यह है कि पुल सिरात से ऐसे गुजर जाएगा जैसे बिजली की चमक। और सदका करने वाला 5वीं खूबी का यह हामिल होगा कि बगैर हिसाब और अजाब के जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही रिवायत है कि सदका बुराई के 70 दरवाजे बंद कर देता है। और सदके की 4 किस्में हैं। अव्वल किस्म यह है कि फकीरों को दिया जाए, जिसका अजर 1 के बदले में 10 है। दूसरी किस्म यह है कि किसी जी रहम को दिया जाए, जिसका अजर 1 के बदले में 70 है। तीसरी किस्म अपने भाई को दे, जो मुकाबले 1 के मुकाबले में 700 गुना लौट कर मिलेगा। और सदके की चौथी किस्म तालिब इल्म को दिया जाए, जिसका सवाब 1 के बदले में 7000 है। हमारे आका नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर भलाई सदका है। यानी सदका के लिए माल देना ही जरूरी नहीं, सदका इसी पर मुनहसर नहीं कि आप पैसे खर्चें। आप कुछ भी अच्छा काम करें तो वो सदका है। मिसाल के तौर पर 2 आदमियों के दरमियान इंसाफ कर दें, ये भी सदका है। किसी का सामान उठाकर उस छोड़ आओ, ये भी सदका है। हर वो कदम जो नमाज की तरफ उठे वो भी सदका है। रास्ते से तकलीफ दे कोई चीज हटा देना सदका है। हत्ता के कलमा तैयबा का विर्द सदका है, सुभान अल्लाह कहना सदका है, अल्हम्दुलिल्लाह कहना सदका है। यानी ये अल्लाह ताला ने हमें वो इनायात की हैं कि हम इस पर अमल करके अपनी तमाम आफात जो हैं उनको दूर कर सकते हैं, अपनी तमाम परेशानियां खत्म कर सकते हैं। अब आप सोचें कि आप सदके की वो किस्म इख्तियार करें जिसका अजर 1 के मुकाबले में 70,000 गुना है। तो अगर आप 3 रुपए खर्च करें तो उसका अजर आपको 3 लाख रुपए तक मिल सकता है। ख़वातीन व हज़रात, सदका एक ऐसी खूबसूरत चीज़ है कि अल्लाह ताला कुरान करीम में इसकी अहमियत, इसकी बरकत को यूं वाज़े करता है। आयत का मफहूम है कि अल्लाह सदकात को बढ़ाता और सूद को घटाता है।
یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک معاشی نظام کے برابر قرار دے دیا ہے اس صدقے کے عمل کو، کہ سود پر ایک دوسرے کو قرضہ دینے کی بجائے صدقہ کرو، ایک دوسرے کی مدد کرو، مالی معاونت کرو اور قرض حسنہ دو۔ قرض حسنہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں یوں فرمایا کہ ہے کوئی جو مجھے قرض دے اور میں اس کو کئی گنا کر کے واپس لوٹا دوں۔ خواتین و حضرات، یہ میرے نہیں اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں کہ وہ قرض حسنہ کو اللہ کو قرضہ دینے کے برابر قرار دیتا ہے، اور پھر یہ وعدہ فرماتا ہے کہ میں تم کو کئی گنا کر کے لوٹا دوں گا۔ تو اللہ تو سب سے زیادہ رحیم اور کریم ہے، اللہ تو سب سے زیادہ وعدوں کو پورا کرنے والا ہے۔ آپ ایک بار اللہ تعالیٰ کو قرض دے کر تو دیکھیں، آپ اس کے بندوں پر انویسٹمنٹ کر کے تو دیکھیں، کسی کی مدد تو کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ العزیز اس عمل کی مثال ایسی ہی ہوگی جیسے قرآن کریم میں ہے کہ یہ عمل یوں ہے کہ جیسے ایک گندم کے دانے سے بالی پھوٹے اور اس بالی پر کئی دانے موجود ہوں، یعنی ایسی وسعت اور برکت اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرماتے ہیں۔ جو آپ کو حدیث ہم نے آپ تک پہنچائی، اس میں سب سے بہترین صدقہ طالب علم کو دینے کا کہا گیا ہے، یعنی اس طالب علم کی مدد کرنے کو سب سے افضل عمل قرار دیا گیا ہے، اور اس کی کتنے ہزار گنا اجر دیا گیا ہے کہ آپ جتنا اس پر خرچ کریں گے اس کے اتنے ہزار گنا آپ کو واپس ملے گا۔ خواتین و حضرات، کتنا خوبصورت عمل ہے کہ ہم اپنے محدود وسائل میں سے چاہے 10 روپے ہو، 100 روپیہ ہو، 1000 روپیہ ہو، ہم کسی طالب علم کی مدد کر دیں۔ 10 روپے میں آپ اس کو پین پینسل لے دیں، 100 روپے میں آپ اس کو کاپی کوئی کتاب لے دیں، 1000 روپے میں یونیفارم شوز لے دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ العزیز میرے نبی کے الفاظ جھوٹے نہیں ہو سکتے، میرے نبی کا کیا گیا وعدہ ضرور پورا ہوگا، اور آپ کو اللہ تعالیٰ اپنے غیبی خزانوں میں سے کئی ہزار گنا کر کے لوٹائیں گے۔ یہ انویسٹمنٹ دنیا کی سب سے بہترین انویسٹمنٹ قرار پائے گی، اور پھر جب ہم اپنے معاشرے میں تعلیم کا چلن عام کریں گے، طالب علموں پر خرچ کریں گے، ان کو پڑھنے کی طرف راغب کریں گے، اس معاشرے کی بلندیاں آپ ملاحظہ کریں گے کہ وہ معاشرہ ترقی کی کیسی منازل طے کرتا ہے، جس میں پڑھے لکھے افراد ہوں، تربیت یافتہ لوگ ہوں۔ خواتین و حضرات، ہم آج مغرب کی ترقی کو رشک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اس کی ترقی کا راز صرف اور صرف حصول علم میں ہے، وہ علم جو ہمارے پاس 14 صدیاں قبل ہمیں عطا کر دیا گیا، قرآن کریم کی صورت میں، احادیث مبارکہ کی صورت میں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ کے طفیل سے۔ مگر افسوس کہ ہم نے وہ تمام علم بھلا دیا، ہم نے وہ تمام پریکٹسز چھوڑ دیں، اور مغرب نے انہی پریکٹسز پر عمل کر کے، حصول علم کر کے ہم سے کئی صدیاں آگے نکل گئے، ہم سے کئی ترقی کی منازل اتنی تیزی سے طے کرتے رہے کہ ہم صرف ان کو رشک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ تو یہ راز آج آپ تک ہم نے پہنچایا ہے کہ آپ طالب علموں کی مدد کیجیے، ان کو پڑھائیں، ان کو لکھائیں، ان کو پڑھنے میں جو مالی وسائل مشکلات درکار ہیں اس کی دوری کریں، کچھ بھی ہو سکے، 10 روپے ہوں آپ کے پاس، 100 روپیہ ہو، 1000 روپیہ ہو، بے دریغ خرچ کر دیں، اور پھر آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کئی گنا کر کے واپس لوٹائیں گے۔ آپ کے مال میں کیسی برکت پڑتی، آپ کے وسائل میں کیسی وسعت آتی کہ آپ کئی ہزار لوگوں کی مدد کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ تو یہ وہ راز تھا جو ہم نے آج آپ تک پہنچانا تھا، اور ہم جب حدیث مبارکہ پڑھ رہے تھے تو ہم نے اپنا یہ فرض جانا
کہ یہ خوبصورت چیز، یہ خوبصورت تھاٹ اور لائف سٹائل آپ تک ضرور پہنچایا جائے اور آپ کو بھی مدد کی جائے کہ اپنی زندگیاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق ڈھالیں۔ خواتین و حضرات، اگر آپ کو ہماری یہ کوشش، یہ کاوش پسند آئی ہو تو آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجئے، اسے صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سبسکرپشن بٹن پر کلک کر کے ہمارے سبسکرائبر بن سکتے ہیں تاکہ آپ تک تمام معلوماتی ویڈیوز باقاعدگی سے پہنچتی رہیں۔ آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ اپنی ذاتی کسی مسئلے پر ہماری رہنمائی چاہتے ہیں یا کسی روٹین لائف کے میٹر پر کوئی وظیفہ درکار ہے تو آپ ہمیں اپنا نام اور اپنا مسئلہ لکھ کر کمنٹ سیکشن میں بھیج دیجئے۔ انشاءاللہ تعالی العزیز ہم بہت جلد اسلامی تعلیمات پر مبنی قرآنی آیات سے لیا گیا یا مسنون دعاؤں پر مشتمل کوئی ایسا وظیفہ ضرور شیئر کر دیں گے جو آپ کی مشکل کو آسان کرے گا۔ بہت جلد آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔